ماریہ ترانہ صاحبہ، ڈاکٹر گیلانی صاحب، اسٹاف، اسٹوڈنٹس، فسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو اپریشیٹ اینڈ گریٹفل ٹو ڈاکٹر نذیر اینڈ ہز کولیگس ہو ہیو آرگنائزڈ دس سیمینار، رادر ویل ٹائم سیمینار، جبکہ اس وقت انٹرنیشنلی بھی اور ملک میں بھی کشمیر پر کافی بات چیت ہو رہی ہے، اور مقبوضہ کشمیر میں بھی جس طرح ذکر کیا گیا کہ برہان وانی کی شہادت کے بعد ایک بڑی ڈیموکریٹک اسپونٹینیس اور انڈیجنس موومنٹ وہاں پہ چل رہی ہے، اور وہ اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی، انٹرنیشنل میڈیا کا فوکس بن چکی ہے، اور کشمیر پہ تو آپ سب لوگ جانتے ہیں جسٹ ویری بریفلی کہ کشمیر پارٹیشن کا ایک انفنشڈ ایجنڈا ہے، اور اس کی وجہ سے انڈیا اور پاکستان نہیں بلکہ پورے ساؤتھ ایشیا میں ایک شمار کوششیں ہو چکی کہ یہ مسئلہ حل ہوئے، پہلے یونائٹڈ نیشن انٹرنیشنلی کہ یو این کے ریزولوشنز جو کہتے ہیں کہ دا پیپل آف کشمیر ہیز اے رائٹ ٹو ڈیسائڈ دیئر فیوچر اکارڈنگ ٹو دیئر اون وشز اینڈ ایسپریشنز، لیکن اب تو اسے 69 کمیونٹی کا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ تھرڈلی پھر یہ ہوا کہ تھرڈ پارٹی میڈیشن جیسے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس نے کیا، اس وقت بھی بے شمار اپنا روس کہہ رہا ہے، ایران کہہ رہا ہے، چائنا کہہ رہا ہے، لیکن ابھی تک اس پر بھی کوئی بات نہیں ہوئی۔ اینڈ فورتھ صاحب نے کوشش کی کہ آؤٹ آف باکس سولوشن، یعنی پہلے ڈی میٹرلائزیشن، پھر دونوں طرف سیلف گورننس، اور الٹیمیٹلی انڈیا اینڈ پاکستان مینجمنٹ اوور کشمیر، لیکن وہ بھی بات نہیں بنی، اور ابھی تک کشمیری 70 ایئر سے قربانیاں دے رہے ہیں، اور جو 1989 میں موومنٹ شروع ہوئی تھی اور 2001 تک جو فریڈم سٹرگل تھی اس میں لاکھوں کشمیری شہید ہوئے، ہزاروں ہماری ماؤں اور بہنوں کی عصمت دری ہوئی، وہاں پہ بستیاں کی بستیوں کو جلا دیا گیا، لیکن 2001 میں جب